سے سمجھے گے تیری شام زمانے والے خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے کیسے سمجھے گے تیری شام زمانے بچانے والے سنگے تیری شان زمانے والے خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے کیا ضرورت ہے کہ ہم چاند ہٹانے والے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کیسے سمجھے گے تیری شان زمانے احسان ہے اے قبر میں آنے والے کیسے سمجھے گے تیری شان زمانے کیسے سمجھے گے تیری شان زمانے
صلات و سلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ وعلیٰ علیکہ و صحابیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ کہ نغمہ و فصل و گلو لالا کا نہیں بمن بہار ہو یا خزان لا الہ الا اللہ کی محمد سے وفا تو لے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں تاج دارے ختم نبوت تاج دارے ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دارے ختم نبوت زندہ باد زندہ باد سپہ سالار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دارے ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دارے ختم نبوت زندہ باد زندہ باد سپہ سالار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دارے ختم نبوت زندہ باد ماشاءاللہ رمضان کی وبرکت گھڑیوں میں بہت بڑی تعداد میں شمع رسالت کے پروانے تاجدار ختم نبوت کے دیوانے اور زیادہ بیمار زیادہ پریشان حال لوگوں کا ایک جمع غفیر ہے جس کو بھی شفا دیتا ہے اسے میرا خدا دیتا ہے دعا ہے رب کعبہ سے اے اللہ اس رمضان کی وبرکت گھڑیوں کے وسیلے سے امت مسلمہ پر اپنا خاص کرم اور مہربانی فرما اور جتنے بیمار ہیں سب کو رب تعالی شفائے کلی نصیب عطا فرما اور سب کی مشکلوں کو آسان فرما آستانہ علی اکل سیزہ میں بڑی تعداد میں ویل چیئر اسٹیشن پہ اور زیادہ بیمار اور زیادہ تکلیف میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے انہیں بھی اپنے قدموں پہ چلنے کی توفیق عطا فرما اور رمضان کی ان بابرکت گھڑیوں میں اے جو پیغام آپ کی سماعتوں کی نظر ہے یاد رکھ لیجئے فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع بجھ نہیں سکتی جسے روشن میرا خدا کرے اور یہ پیغام ہے وہ کہتے ہیں کہ جان جاتی ہے تو جائے لیکن تاج دارے ختم نبوت زندہ باد رہے گی اور انشاءاللہ تعالی شمع رسالت کے پروانوں تاجدار ختم نبوت کے دیوانوں آپ کے لیے یہ پیغام ہے ہماری عزتیں کچھ نہیں ہے سب عزتیں در رسول کی ہیں اور جو در رسول کی بات کرتا ہے دنیا میں بھی اس پہ کرم ہوگا قبر میں بھی اسے پر کرم ہوگا اور حشر میں بھی اس پہ کرم ہوگا اس لیے یاد رکھیں بڑی کوشش کر رہے ہیں لوگ بڑے طریقے سے بڑی بڑی چھوٹی چھوٹی حرکتوں سے کام کر رہے ہیں دکھا رہے ہیں لیکن میرا یہ پیغام ہے ہم دو کام کرتے رہیں گے ایک خوف خدا سے مخلوق خدا کی خدمت کرتے رہیں گے اور دوسرا عشق مصطفیٰ سے تاجدار ختم نبوت کی صداؤں کو پوری دنیا میں بلند کرتے رہیں گے اور
اور انشاءاللہ تعالی کیونکہ رمضان ہے رمضان میں عبادت ہے تراویح ہے بہت سارے لوگ نوافل میں مصروف رہتے ہیں انشاءاللہ تعالی عید کے بعد پوری دنیا میں عالمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس جو ہے منعقد ہوگی اور انشاءاللہ تعالی اس یقین سے ہوتا ہوں جسے خدا بھیجنا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے خدا نہ بھیجنا چاہے اسے کوئی لا نہیں سکتا اور جسے خدا شفا نہ دینا چاہے اسے کوئی شفا دلا نہیں سکتا اور جسے خدا شفا دے اسے شفا کوئی چھین نہیں سکتا اس لیے میرا یہ پیغام ہے پوری دنیا میں شمع رسالت کے پروانے جنات اسی طرح چیختے رہتے ہیں ان کی چیخوں پکار میں نہ ہو وہ کسی میں بھی حاضر ہو کر اپنی گفتگو کر سکتے ہیں اس لیے ان چیزوں سے جنات سے بچو کیونکہ یہ شیطان ہے شیطان جو ہے وہ دماغوں کے اندر وسوسے رب کا قرآن کہتا ہے وسوسے ڈالتے ہیں ان میں سے شیطان جن بھی ہوتے ہیں اور شیطان انسان بھی ہوتے ہیں اللہ تعالی ہمیں شیطان جنات سے بھی بچائے اور شیطان انسانوں سے بھی بچائے اس لیے یہ پیغام ہے ہم تو روز ہزاروں لوگوں میں سے ایسی چیزیں دیکھتے ہیں جو لوگوں کو تکلیف دیتی ہیں راستے میں اور وہ کوشش کرتے ہیں ایسا طرز عمل کیا جائے کہ نہ کوئی آئے اور نہ ہی کوئی یہاں پہنچے اب دیکھیں آپ کو یہاں پہنچنے میں کتنی رکاوٹیں ہوتی ہیں کیونکہ شیطان راستے میں روکتا ہے ہر طریقے سے وہ روکتا ہے لیکن جسے خدا بھیجنا چاہے وہ کبھی رک نہیں سکتا اسی پیغام کے ساتھ اسی محبت کے ساتھ اسی چاہت کے ساتھ کہ باطل سے دبنے والے ہے آسمان ہم سو بار کر چکا ہے تو امتیا ہمارا تاجدار ختم نبوت زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد میں نے 8 کروڑ انسان دیکھے ہیں ختم نبوت کی بات میں کسی کو تکلیف ہوتی ہے ہزار بار ہو پھر بھی تاجدار ختم نبوت زندہ آباد زندہ آباد ہے انشاءاللہ تعالی دم کے لیے تیار ہو جائیں 3 دم ہو گئے سب سے پہلے آپ کو ہوگا پھر آپ کے ساتھ جو مریض ہیں زیادہ بیمار ہیں زیادہ تکلیف میں ان کے قریب کے رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں دوسرا دم ہوگا اور تیسرے دم کے لیے کوئی بھی چیز دم کی نیت سے لائی ہے اسے سامنے کریں گے انشاءاللہ تعالی تیسرا بھی خاص دم ہو جائے گا اس عقیدے کے ساتھ اپنے اپنے سروں پہ ہاتھ رکھ لیجیے تاکہ 3 خاص دموں میں آپ سبھی لوگ شامل ہو جائیں اب دوسرے دم کے لیے ویل چیئر کے مریض زیادہ بیمار زیادہ تکلیف ان کے قریب کے رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں کوئی چھوٹا بچہ ہے اس کے سر پہ بھی ہاتھ رکھ لیجیے تاکہ دوسرے بھی خاص دم میں شامل ہو جائے دوسرے دم کے لیے تیار ہو جائے
اب تیسرے دھمکے لیے کوئی بھی چیز دھمکی نہیں ہے سلائی ہے پانی ہے تصویر ہے کسی مریض کو فون کے ذریعے دھمک کرانا چاہتے ہیں فون نمبر ملا لیجئے جو چیز دھمکی نہیں ہے سلائی ہے اسے اوپر کیجئے تاکہ تیسرا بھی خاص دم ہو جائے جو چیز دم کی نیت سے لائی ہے اس اوپر کیجئے تاکہ تیسرے دم میں وہ شامل ہو جائے جس طرح اجتماعی طور پہ دم دعا کا سلسلہ ہوتا ہے اسی طرح بیعت کا سلسلہ ہے اگر آپ میں سے کوئی دربار علیہ لاوڑا شریف کا سلسلہ ہے حضور غوث پاک بیعت ہونا چاہتا ہے مرید ہونا چاہتا ہے تو بس اپنا دایا ہاتھ کھڑا کرے تاکہ اس کی نسبت دربار علیہ لاوڑا شریف سے ہو جائے ہماری نسبت حضور غوث پاک سے ہے یتائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را نور آنکھوں پہ چہروں پہ اجالے ہوں گے مصطفیٰ والو کے انداز نرالے ہوں گے عشق سرکار کی ایک شمع دل میں جلائے رکھنا بعد مرنے کے لحاظ میں بھی اجالے ہوں گے زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا جن کے قدموں کی دومن سے حیام عیار ایسے جانے مسیح پہ لاکھوں سلام اور جو پیغام اس سے قبل یہ بندہ خدا آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ سات سال پہلے ان کا ایکسیڈنٹ ہوا اور سپائنل کارڈ کمر کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے اور یہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں سات سالوں کے بعد ان کے جسم کے اندر اللہ نے اپنے کرم سے اور مصطفیٰ جان رحمت کے وسیلے سے قدموں میں طاقت ڈال دی ہے سات سال کے بعد جس چیز کا دنیا میں علاج نہیں ہے جو سپائنل کارڈ جب ٹوٹ جاتی ہے تو ایک جسم کا حصہ بھی حرکت نہیں کر سکتا یہ سات سال کے بعد اپنے قدموں پہ کھڑے ہوئے اور بے جان جس جو آدھی جسم کٹا ہوا تھا اللہ نے اسے طاقت دوبارہ دے دی ہے Zinda baad, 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 zinda baad
بسم الله الرحمن الرحيم.